دیکھیں جی ظلم و ستم کا شکار یہ لوگ پڑے ہوئے ہیں. عبداللہ امینی صاحب یہ لوگ مسجد میں پڑے میں بالخصوص یہ یہود النصارہ جو شیخ رشید یہود النصارہ اور اس کے جو حمایت کرنے والے ہیں ان سب یہودی النصارہ کو میں کہنا چاہتا ہوں کہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے غلامان مصطفیٰ کے اوپر جنہوں نے تشدد کیا ہے اللہ تعالیٰ ان کو میں حرم میں کھڑا ہو کے ان کو کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو تباہ و برباد کرے گا اور اللہ تعالیٰ ان کو اپنی اولاد سے نا محروم کرے گا انشاءاللہ. یہ میری دعا ہے, یہ حرم شریف میں کھڑا ہوں میں, اللہ کے حکم سے انشاءاللہ میری دعا قبول ہوگی. اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان ظالموں کو جنہوں نے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم